ठीक है, आपको बताते हैं, कॉल और शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा वर्ग, कहाँ से? जी अब्दुल मजीद बात कर रहा हूँ जंग से। जी अब्दुल मजीद साहब जी एक मसला पूछना था कि जमीन ली थी हमने, अभी उसकी पेमेंट नहीं की है, 10 दिन ईद के बाद उसकी पेमेंट करनी है। ठीक है, लेकिन ये है कि उसके लिए हमें तकरीबन 75,000 का कर्ज बिल लिया है, पेमेंट अभी नहीं की है, पैसे मेरे पास हैं। हाँ, तो पूछना ये था क्या मुझ पे कुर्बानी वाजिब है? ठीक है, आपको बताते हैं, एक कॉल और शामिल करते हैं, फिर आपके सवालों के जवाबात होंगे। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं हैदराबाद इंडिया से बात कर रहा हूँ सर। जी भाई फरमाइए। जी मेरे 2 सवाल है सर। जी जी, एक, क्या कुर्बानी के जानवर में चुकरा सकते हैं सर? सॉरी, और दूसरा, क्या पहला सवाल क्या था? जानवर में छोटे बच्चों का हिस्सा मिला सकते हैं क्या? ठीक है, मसलन 4 बड़े और 3 बाकी छोटे बच्चों में छोटे बच्चों का मिला सकते हैं क्या? दूसरा सवाल आपका समझ में आ गया, पहला सवाल नहीं समझ में आया। कुर्बानी के जानवर को चुका सकते हैं क्या? चुका सकते हैं सुमात? अच्छा, बेच सकते हैं, मतलब उसमें कोई टोल चुकाना। हेलो, हाँ हाँ, उसमें कोई रेट फिक्स कर सकते हैं क्या? अच्छा, उसको रीसेल या वो उसको एक्सचेंज करना? नहीं, रेट में। अच्छा, नेगोशिएशन करना? जी हाँ, नेगोशिएट करना? जी हाँ। ठीक है, बिल्कुल आपको बताते हैं भाई, बहुत शुक्रिया। सवालों के जवाब मेरे ख्याल में ये बहन ने क्वेश्चन किया कि अगर 52.5 तोला चांदी का जो निसाब बयान किया है तो क्या इसकी कुव्वत खरीद का एतबार होता है या बेचने की कीमत का एतबार होता है? तो इसमें फुकाहा का इख्तिलाफ है। सही कौल ये है कि आप उसके बाजार में कीमत लगवाएं कि अगर मैं बेचूं तो कितनी कीमत बनेगी, वो कीमत का एतबार होगा, यानी उसको आप देखेंगे। दूसरा ये कहा कि कुर्बानी से बचने के लिए बाज़ लोग बहन भाइयों को पैसा दे देते हैं, तो क्या ये गुनाह है? अगर तो कुर्बानी वाजिब हो चुकी थी और इस वजूब से बचने का क़स्द इरादा है तो यकीनन ये तो बहुत बुरी चीज़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा है कि बहन भाई बहुत ज़्यादा मजबूर हैं, हाजतमंद हैं और अभी कुर्बानी के अय्याम नहीं आए और कोई ये समझता है कि कुर्बानी के अय्याम में मालिक निसाब होगा तभी मुझ पर वाजिब है, और इससे पहले अगर मैं दे देता हूँ तो वजूब तो हुआ ही नहीं कि मैं गुनाहगार हूँ, फिर उस सूरत में बिल्कुल दे सकता है अगर वो, क्योंकि अब मदद का इरादा है, अब वजूब से बचना मकसूद नहीं है। ठीक है। एक उन्होंने कहा कि क्या बवक्त ज़िबा ऊंची आवाज से तकबीर कहनी चाहिए, ये कितनी आवाज से कहनी चाहिए? देखिए, इतनी आवाज से कहना वाजिब है कि अपने कान कम अज कम अपनी आवाज को सुन ले, इतनी कम अज कम कि अपने कान सुन ले। एक उन्होंने कहा क्या मालिक का हाथ छुरी पर होना जरूरी है? लेकिन जरूरी तो नहीं है, वो पास खड़े होकर सिर्फ कसाई से भी कटवा सकता है, लेकिन ये सुन्नत करीमा है कि अपने हाथ से जानवर को ज़िबाह किया जाए। तो अगर ये छुरी पर हाथ रख लें तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है। एक उन्होंने कहा कि क्या जो जायद सामान है उसका, जो घर का जायद सामान है, उसके हिसाब का तरीका क्या होगा? उसका तरीका यही है कि जो इस किस्म के सामान बेचने वाले हैं उनको बुलाकर उनकी कीमत का एतबार करवा लें कि ये कितने का होगा, ये कितने का, वो जैसा अंदाजा बताता जाए वैसे वैसे वो लिख कर फिर उसको टोटल अमाउंट करके दीगर माल के साथ मिलाकर देख लेंगे कुर्बानी वाजिब है या नहीं। ठीक है। भाई ने फरमाया कि ऐसा अमूमन देखा है कि ईद की नमाज के फौरन बाद कुर्बानी शुरू कर देते हैं, तो क्या फौरन बाद करना लाजिम है या देर से भी कर सकते हैं? देखिए, कुर्बानी के 3 दिन हैं। शहरों के अंदर ईद की नमाज के बाद, चाहे वो पूरे शहर में कहीं पर भी हो चुकी हो, अपनी करीबी मस्जिद जरूरी नहीं है, उसके बाद कुर्बानी के वक्त गोया कि शुरू हो जाएगा। दिन में भी कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं, लेकिन रात में करना मकरूह है। जब ये वजाहत हो गई तो इसका मतलब है पूरे दिन में जब चाहे करें, जोहर के बाद करें, असर के बाद करें। ये अमूमन हमारे यहाँ असल में कसाई मिलते नहीं है पहले, तो वो जल्दी जल्दी कसाई को बुक करते हैं और फिर उसके बाद वो कसाई क्योंकि बौन हो जाते हैं, फिर वो लंबा, जैसे गाय काट रहे हैं तो फिर वो सारे दिन में थक कर बोलते हैं हम नहीं काट रहे हैं, इसलिए जल्दी की जाती है हमारे उर्फ के एतबार से, वरना शरीयत की तरफ से कोई तकाजा नहीं है। एक कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन सा और कहाँ से भाई? सर जी, मैं वाजिद अली बोल रहा हूँ काड़ा से। जी वाजिद अली साहब। तो हमारे घर की कुर्बानी है, हमने बकरे पाले हैं 2 माशाअल्लाह। तो एक है 1 साल 8 माह का और 1 साल का है। साल तो, का? हाँ जी, जी हाँ जी। तो उसके ना बाई साइड पे ना मोहम्मद लिखा हुआ है माशाअल्लाह, जो 1 साल 8 माह का है। तो इसीलिए मैं प्रोग्राम सुन रहा था आपका, तो मैंने कहा सवाल हमारा ये है कि वो क्या उसकी ज्यादा अजीम होगी कुर्बानी, है उसका क्या मकसद है? वो अल्लाह ताला की तरफ से तो है, लेकिन वो बहुत अच्छा लगता है जब देखते हैं, तो दिल ऐसे करता है कि इसको करे ही ना, इसको ऐसे ही रहने दे।
اچھا، لیکن وہ ہے تو اللہ کی راہ پہ دینے کے لیے نا، قربانی کے لیے ہے. بہت شکریہ. بالکل آپ کو بتاتے ہیں، کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں اسما بات کر رئی ہوں کراچی سے. جی فرمائیے. جی میرا سوال یہ تھا کہ ایک گائے میں سے جو ہے وہ 7 حصے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اگر 6 حصے دار ہو جائیں اور یہ 6 حصے دار جو ہے وہ یہ نیت کریں کہ 7واں حصہ جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، تو کیا یہ قربانی ہو جائے گی، یا یہ نیت کریں کہ یہ جو ہے وہ 7واں حصہ ہمارے کسی مرحوم کے لیے ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم، میں شہریار بول رہا ہوں گجرات سے. وعلیکم السلام. جی شہریار صاحب. اچھا، سوال میرا یہ ہے کہ اگر میاں بیوی دونوں کمانے والے ہیں اور ان دونوں پہ قربانی لازم ہوگی، یا اگر میاں بھی دے دیتا ہے اور بیوی کی طرف سے ہو جائے گی؟ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب اور کہاں سے؟ سر میں محمد نذیر بات کر رہا ہوں سعودی عرب سے. جی نذیر صاحب. سر میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا تھا. جی جی. یہ ہم لوگ خطے کے اندر رہ رہے ہیں، سوری، تو کیا ہم لوگ حج کا پروگرام کر رہے ہیں؟ ہمارا پہلا حج ہے. کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہ جدے میں جو ہے میقات ہے، اس کے لیے قربانی کرنا ضروری ہے؟ کون سا حج جو ہے نا ہمارے لیے جائز ہے؟ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. بھائی سوالوں کے جواب شامل کر رہے تھے. جی مفتی صاحب. بھائی نے فرمایا کہ ان کے پاس رقم بھی نہیں ہے، سونا چاندی بھی نہیں ہے، لیکن ہر سال گائے ذبح کرتے ہیں، تو کیا گائے کے ذبح کرنے کے لیے نصاب ضروری ہے؟ دیکھیں وہ تو قربانی کے وجوب کے لیے نصاب ضروری ہے. اگر آپ کے پاس نصاب نہیں ہے تو قربانی واجب نہیں. اگر آپ کریں گے تو قربانی بالکل ہو جائے گی، لیکن نفل قربانی ہوگی. بھائی نے فرمایا گائے کے حصے میں عقیقے کا حصہ ملا سکتے ہیں نہیں. اسی طرح ایک بھائی نے فرمایا کہ بیل لے کر آئے ہیں، 5 بھائی حصے دار ہیں، 7واں نہیں مل رہا، تو کیا ہم بچوں کے 2 عقیقے کر سکتے ہیں؟ تو اس قسم کے جتنے بھی کوشچن ہیں ان کا جواب یہی ہے کہ عقیقہ سے مقصود چونکہ جانور ذبح کر کے اللہ کا قرب حاصل کرنا ہوتا ہے، اور یہی قربانی بھی مقصود ہوتا ہے، لہذا عقیقے کا حصہ بالکل قربانی میں شامل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے، بکرے میں نہیں، اس دوسرا حصہ نہیں، عقیقے نہیں، بکرے میں تو شریک ہے ہی نہیں نا، عقیقہ بھی نہیں کر سکتے. عقیقہ وہ صرف عقیقے کا ہو سکتا ہے یا صرف قربانی کا ہو سکتا ہے. بکرا کسی ایک کے لیے مختص کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، لیکن گائے کے لیے، گائے میں بھی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ 7 اگر شرکاء ہیں تو قربانی کی بھی نیت کر لیں اور عقیقوں کی بھی نیت کر لیں، 2 نیتیں نہیں ہو سکیں گی. ٹھیک ہے. ہاں حصے میں 5 حصے قربانی، 2 حصہ عقیقے، ایسا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ تنگ دست ہیں، قربانی نہیں کر پا رہے ہیں، تو ہم کیا کریں؟ بہن نے فرمایا تو صبر کریں. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ پہ قربانی واجب نہیں ہے تو آپ قرضہ لے کے نفل قربانی ادا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ نفلی قربانی کے لیے کسی سے سوال کرنا، قرضہ مانگنا شرعاً جائز نہیں ہوگا. تو آپ صبر کریں، اللہ تعالیٰ اس میں انشاءاللہ آپ کو ثواب دے گا. ایک یہ بھائی نے فرمایا کہ اگر کسی کا عقیقہ نہیں ہوا تو کیا وہ قربانی کر سکتا ہے؟ تو جہاں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. عقیقہ کرنا ایک امر مستحب ہے، کریں گے ثواب پائیں گے، نہیں کیا تو ایسا نہیں کہ یہ قربانی کی راہ میں رکاوٹ بن جائے، قربانی ادا ہو جائے گی. ٹھیک. ایک بھائی نے فرمایا کہ بہن فرماتی ہیں کہ ان کے بھائی کہتے ہیں کہ میں تمہاری طرف سے قربانی کر دیتا ہوں، میں پیسے نہیں لیتا ہوں، تو کیا اس طرح قربانی ہو جائے گی؟ لیکن قربانی تو ہو جائے گی، لیکن اس میں افضل اور اعلیٰ صورت یہ ہے کہ آپ اپنے پیسے بھائی کے حوالے کر دیں کہ بھئی یہ پیسے تو آپ رکھیں. اس کے بعد بھائی پھر آپ کو واپس تحفتاً دے دیں، ایک دفعہ مالک بنا دیں رقم کا، یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. ہاں تو ان کی طرف سے قربانی بالکل ہو جائے. ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم تسلیم بھائی. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ میں نازیہ رشید بول رہی ہوں. جی کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے، بالکل ٹھیک ہوں. جی تسلیم بھائی میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اصل میں آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے مجھے. اچھا آپ کی آواز بالکل صاف ہے، کہیے. اچھا میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اگر کسی کے اوپر پچھلے سالوں کی قربانی واجب تھی اور اس نے نہ کی تو اب قربانی کی رقم جو صدقہ کرنی ہوگی کیا وہ قربانی کے 3 دنوں میں ہی کریں گے یا سال میں کبھی بھی کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میں نے کسی کتاب میں یہ پڑھا تھا کہ اگر قرضہ ہو بندے پہ، صاحب نصاب شخص ہو، اس پہ قرضہ ہو چاہے اللہ کا یا بندوں کا، تو پھر اس پہ قربانی واجب نہیں ہوگی اگر وہ مائنس کر دے قرضہ اور صاحب نصاب نہ رہے. اب ایک شخص ہے اس کے اوپر پچھلے سال کی قربانی بھی واجب تھی، وہ اگر اس نے مائنس کیا اس کو قرضے کو تو صرف اتنا اس کے پاس پیسے بچیں کہ وہ ایک حصہ گائے کا کر سکتا ہے، تو وہ اس سال کی قربانی کرے یا پچھلے سال کے پیسے ادا کرے؟ ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں. تیسرا سوال میرا یہ ہے تسلیم بھائی، تیسرا سوال میرا یہ ہے کہ یہ صدقے کی رقم جو ہے، قربانی کے صدقے کی رقم، یہ شرعی فقیر کو دینی ہوگی یا کسی کو بھی دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. ایک کال اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ میرے والد صاحب نے نہ جگہ بینک کو دے کر نہ
बैंक के पास उनकी जगह है और उस पर उन्होंने तकरीबन 1 करोड़ रुपया कर्ज लिया हुआ है, जिसका वो हर 3 माह बाद पेमेंट भी देते हैं। इसके अलावा भी उनके सर पे और भी कर्जा है, तो क्या इस वक्त उनके पास पैसे मौजूद नहीं है, तो क्या वो कुर्बानी उन पे बनती है क्या? ठीक है, आपको बताते हैं। बहुत सवाल शुक्रिया। मेरा ये है कि घर में मेरी भाभी का और मेरा जेवर मौजूद है, तो क्या उससे क्या मुतल्लिक